10 दिन के बाद ही ज़हीर की मां ने मुझ पर जुल्म व तशद्दुद करना शुरू कर दिया था। दुआ ज़हरा ने हकीकत बता दी। जी हाँ, 10 दिन के बाद ही असल चेहरा जो है नूर मुनीर का वो बेनकाब हो चुका था। दुआ ज़हरा के सामने नूर मुनीर के गायब होने की वजह सामने आ चुकी है। नूर मुनीर आखिर कहाँ छुप के बैठी है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अरीब अली ऑफिशियल। आज बात कर रहे हैं हम अगेन दुआ ज़हरा केस के हवाले से। आपने हमारे जितने भी व्लॉग्स देखे, हमने हमेशा उनमें हस्बे मुखालिफ के भी पॉइंट ऑफ व्यू मौक़िफ़ को भी आपके सामने रखा है। बच्ची को ट्रॉमा से निकलने के लिए 3 माह दरकार हैं। जी हाँ, ये कहना है डॉक्टर का, साइकोलॉजिस्ट का कि बच्ची को ट्रॉमा में निकलने के लिए 3 माह दरकार हैं, क्योंकि बच्ची शदीद ट्रॉमा में है। डॉक्टर जो है वो कह रही हैं बच्ची का अपनी फैमिली यानी अपने माँ बाप के साथ होना इस सिचुएशन में बहुत ज़रूरी है ताकि वो नॉर्मल हो सके। 17 अप्रैल को जब बच्ची लाहौर जाती है, रास्ते में जब बच्ची को लेकर जाया जा रहा था तो बच्ची को कोई होश नहीं था, बच्ची को नशा दिया गया। ये फुटेज मौजूद हैं और ये देखी गई हैं और ये पुलिस के पास भी मौजूद हैं, लेकिन न जाने क्यों पुलिस जो है वो आंखें बंद किए हुए है, क्योंकि पुलिस के पास सारी जो है फुटेज और सारी रिपोर्ट वो उनके पास मौजूद है, लेकिन पुलिस मुंह बंद किए हुए है। कुछ समझ नहीं आती कि उसको क्या प्रॉब्लम है। दुआ ज़हरा के मुताबिक जब वो लाहौर पहुंची तो वो ज़हीर के अलावा किसी को नहीं जानती थी। गर्ल्स के माँ बाप, बहन भाई भाभी, कज़न वगैरह को भी नहीं जानती थी। जहाँ पर वो ठहरी उसे सिर्फ ये मालूम था कि वो इसको कराची लेने के लिए आया है ज़हीर। वो इसे लेकर चला जाता है। जब लेकर जाया जा रहा था तो बच्ची का सर किसी रिश्तेदार के कंधे पर था, क्योंकि बच्ची नशे में थी और वो बार बार उसका सर गिर रहा था। तो किसी भी रिश्तेदार, जो ज़हीर का कोई रिश्तेदार था, उसके कंधे पे था, जो कि जिसकी फुटेज और वीडियो पुलिस के पास सबूत के तौर पे मौजूद है, लेकिन पुलिस जो है वो अपनी आंखें और मुंह बंद किए हुए है। हालांकि उनके अपने घरों में भी बहन बेटियां सब मौजूद हैं। दुआ ज़हरा जब 17 अप्रैल को लाहौर जाती है तो नए लोग उसके सामने होते हैं, जिसमें शब्बीर होता है, इसमें यास्मीन होती है, इसमें नूर मुनीर ज़हीर की माँ होती है, जो सबसे इम्पोर्टेंट करैक्टर होती हैं, और सब मिलकर सिर्फ एक ही बात कर रहे होते हैं इसे कि अपने माँ बाप से कोई राब्ता नहीं करना, वो तुम्हें मार देंगे, तुम्हें कत्ल कर देंगे, तुम्हारा हमारे मुसलक से अलग है, तुम अहले तशी हो, वो तुम्हें मार देंगे। बच्ची ने ये भी बताया कि वो अपने माँ बहनों को याद करके रोती तो ज़हीर उसे बोलता कि अब तुम उनको भूल जाओ, वो अब तुम्हारे लिए इस दुनिया में नहीं है और वो भी तुम्हें भूल चुके हैं और वो समझ चुके हैं कि तुम उनके लिए मर चुकी हो, और अगर तुम अब उनके पास गई तो वो तुम्हें कत्ल कर देंगे। ज़हीर की फैमिली ने मिलकर इसकी ब्रेन वॉशिंग की, और यही नहीं, ये भी बोला कि सिर्फ ज़हीर ही है जो तुम्हें महफूज रख सकता है और बाकी सब उसके दुश्मन हैं। और इसके अलावा बच्ची जो है वो बच्ची को ऐसी अदवायात दी गई कि बच्ची को याद ही नहीं रहता था कि सुबह उसने क्या खाया, रात को उसने किससे क्या बात की और किसको इंटरव्यू दिया, इससे कौन मिलने आया, और शाम को उसने किससे क्या बात की, उसे कुछ याद नहीं रहता था। ज़हरा काज़मी का कहना है कि वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी फैमिली से दूर होती चली गई। कुछ बड़ी अजीब किस्म की कहानियाँ उसको सुनाई गई। तुम्हें मेहदी काज़मी से बहुत ख़तरा है, वो तुम्हारी जान का दुश्मन हो चुका है। उसने अपने रिश्तेदारों को बताया है, यानी मेहदी काज़मी ने अपने रिश्तेदारों को बताया है कि जैसे ही मेरी बेटी मुझे मिलेगी मैं उसे कत्ल कर दूंगा। ये तुम्हारी फैमिली के साथ राब्ते में है। ज़हीर जो है, मतलब कि ज़हीर की फैमिली दुआ ज़हरा को बताती है कि ज़हीर तुम्हारी फैमिली के साथ राब्ते में है, और आपके रिश्तेदारों ने बताया है कि मेहदी काज़मी तुम्हें मार देंगे। वो कहते हैं जब भी मुझे मेरी बेटी मिलेगी मैं उसका मर्डर कर दूंगा। और उसे मुसलसल बताया जाता रहा कि ज़हीर ही वाहिद है जो तुम्हें बचा सकता है, और जैसा वो बोले तुम वैसा ही कर। ये जैसे ज़हीर बोलता था वैसे ही बच्ची बोल देती थी, और उसे बोला जाता था अगर तुमने ज़िंदा रहना है
تو تم اسی طرح زندہ رہ سکتی ہو، ورنہ ایک بار تم مہدی کاظمی کے گھر چلی گئی تو وہ تمہیں قتل کر دیں گے۔ یہی وجہ ہے ڈاکٹر کے مطابق بچی شدید ٹراما میں ہے اور اسے ٹھیک ہونے کے لیے 3 ماہ کا عرصہ درکار ہے، جس میں اسے اپنی فیملی کے ساتھ، مطلب اس کے ماں باپ کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر نے یہ بھی بتایا ہے کہ بچی اپنے گھر جانے کے لیے سخت بےتاب ہے، یعنی اپنے ماں باپ بہن بھائیوں کے پاس جانے کے لیے، اپنی نانی کے ساتھ ملنے کے لیے سخت بےتاب ہے، لیکن وہ 3 ماہ بچی بالکل نہیں بھول پا رہی جو اس نے شدید ٹراما میں گزارے ہیں۔ اسے ہر وقت یہ ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں ظہیر جو ہے اسے کوئی نقصان نہ پہنچا دے، یا اس کے پاس جو ویڈیو ہیں وہ وائرل نہ کر دی جائیں، یا اس کے والد کو وہ تصویریں جو ہے وہ نہ بھیج دی جائیں یا دنیا کے سامنے نہ رکھ دی جائیں جو ان لوگوں نے بچی کو کچھ ادویات دے کر بنائی تھیں۔ اس ٹراما سے نکلنا بچی کے لیے بہت مشکل ہے، اس لیے بہتر ہے کہ بچی اپنے والدین کے پاس جائے، یہ کہنا ہے ڈاکٹر سائیکولوجسٹ کا۔ بچی کے لیے سب سے بہترین جگہ اس کے ماں باپ کا گھر ہے۔ ظہیر کو جب سے یہ بات پتہ چلی ہے کہ بچی ہر بات اپنے ماں باپ کو بتا رہی ہے، بچی ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہے، تو یہ لوگ اب پاگل جیسی حرکتوں پہ اتر آئے ہیں۔ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ ان کی بلیک میلنگ بھی کام نہیں آئے گی، اس لیے اب یہ کسی بھی طرح ظہیر سے جو ہے وہ بچی کو ملوانا چاہتے ہیں تاکہ ظہیر ایک بار پھر بچی کو ڈرا سکے، دھمکا سکے، بٹ لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ اس لیے انہوں نے ایک پگلی ڈاکٹر ہائر کی تاکہ وہ بچی کو ڈرائے دھمکائے اور ان کے میسیجز جو ہیں وہ پہنچائے دعا زہرا تک، اور اس کو یاد کروائیں کہ یاد رکھو کہ ظہیر کے پاس تمہاری سب ویڈیو اور پکچرز جو ہیں وہ موجود ہیں، اس لیے اپنے منہ کو بند رکھو اور کوئی پول کھولنے کی ضرورت نہیں۔ بٹ حقیقت یہ ہے کہ دعا زہرا نے اپنے ساتھ ہونے والے ظلم کی داستان اپنے والدین کو سب بتا دی۔ بچی سے ظہیر 3 ماہ کیا کچھ کرواتا رہا، کہاں کہاں لے کر گیا، کون کون سے سہولت کار ہیں، بچی کو سب معلوم ہے۔ بچی والدین اور ڈاکٹر سے ملاقاتیں کر رہی ہے، ان پر اعتبار کرنا شروع ہو گئی ہے، آہستہ آہستہ ان کو اپنے دل کی باتیں بتا رہی ہے، جو اس کے ساتھ ہوا وہ سب کچھ بتا رہی ہے۔ جب سے ظہیر نیکسس کو اس بات کا پتہ چلا ہے وہ پاگل ہو چکے ہیں۔ اب والدین معاملات کو دیکھ کر آگے بڑھ رہے ہیں۔ ظہیر نیکسس بری طرح سے پھنس چکا ہے، اب صرف پولیس جو ہے وہ ظہیر کو پروٹوکول دے رہی ہے، کیونکہ وہ سب ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، حالانکہ ان کے پاس سب ثبوت موجود ہیں کہ بچی کی ویڈیو جانے کی، جب بچی کو نشے کی حالت میں لے کے جایا جا رہا تھا، سب جو ہے وہ فوٹیج پولیس کے پاس ثبوت کے طور پہ موجود ہیں، لیکن جو پولیس ہے وہ آنکھیں بند کیے ہوئے ہے۔ بس بچی کے بیان کے بعد پولیس ظہیر کو گرفتار کر کے لے جائے گی اور بہت جلد انشاءاللہ جو دعا زہرا ہے وہ بیان دیں گی ان کے خلاف اور ایک پریس کانفرنس کریں گی، اور پھر انشاءاللہ یہ سب گرفتار ہو جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ یہ کہ سندھ پولیس ان کو پکڑنے سے قاصر ہے، کیونکہ سندھ پولیس کے بہت سے راز ظہیر نیکسس کے پاس ہیں، جیسے کہ وہ ظہیر نیکسس کو پکڑنے جائیں گے تو ظہیر نیکسس ان کے سارے راز جو ہیں وہ بے نقاب کر دیں گے، اس لیے پولیس ان کو پکڑنے سے قاصر ہے۔ اس کے علاوہ لیٹسٹ نیوز یہ ہے کہ ایک بار پھر نور بی بی پنجاب یونیورسٹی سے چھٹی لے کر روپوش ہو چکی ہیں، غائب ہو چکی ہیں۔ ڈاکٹر کے مطابق دیے گئے بیان میں زہرا کاظمی نے بتایا ہے کہ ظہیر کی ماں نے شروع میں بڑی بیٹی بیٹی کرتی رہی، بٹ بعد میں جب اسے پتہ چلا کہ میں ان کے پاس ہی رہوں گی تو اسے مجھ پر سختی کرنا شروع کر دی، تو اس نے ان پر سختی کرنا شروع کر دی، کیونکہ ان کا پلان تو یہی ہوتا تھا کہ لڑکی آئی، اس کے جو ہے برین واشنگ کیا اور پھر اسے بیچ دیا جاتا۔ 2-3 دن میں یہ کام جو ہے وہ ہو جاتا تھا، لیکن جب ان کو پتہ چلا کہ یہ تو زیادہ دنوں کی گیم ہے تو اس نے اپنا اصل چہرہ دکھا دیا۔ دعا زہرا کے مطابق نور کا پلان مجھے زیادہ عرصہ اپنے پاس رکھنے کا نہیں تھا، اسی لیے جب اسے پتہ چلا کہ یہ تو زیادہ دن میرے پاس رکنے والی ہے تو اس نے اپنا اصلی چہرہ دکھایا اور اسے ڈانٹنا اور مارنا شروع کر دیا۔
اور یہ ہے ساری حقیقت جو میں نے آپ کو بیان کی ہے شروع سے اب تک کی۔ اور پلیز ویورز میں آپ سب سے ایک بات کہنا چاہوں گی کہ پلیز اس کیس کو ٹیسٹ کیس بنائیے اور ہمیں ان لوگوں کا بھرپور ساتھ دینا ہے اور ہمیں اس کیس کو ٹیسٹ کیس بنانا ہے تاکہ آج کے بعد کبھی بھی کسی کی بیٹی کے ساتھ ایسا ہرگز نہ ہو۔ ہمیں اپنی بچیوں کو محفوظ کرنا ہے کیونکہ ہر باپ مہدی کاظمین نہیں ہوتا۔ بہت سی بچیاں ظلم و تشدد کا نشانہ بن چکی ہیں، اپنی زندگیاں گنوا چکی ہیں، اپنی جانیں ضائع کر چکی ہیں۔ ہمیں اس کی آواز بننا ہے، ہمیں دعا زہرا کو محفوظ رکھنا ہے اور انشاءاللہ ہم اس میں ضرور کامیاب ہوں گے۔ چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔